बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपको पता है कि आइडियाज़ जो हैं उस वक्त ज़रूरी हो जाते हैं चेंज करना जब वो प्रोडक्टिव ना हो। और इसमें हम नित नए आइडियाज़ जो हैं वो पेश करेंगे, और वो आइडियाज़ जो अभी तक आपने ना तो किताबों में पढ़े हैं और ना ही कहीं सुने हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है ये है ब्रेन रीजनरेशन और स्मार्ट लर्निंग। जनरेशन गैप से मैं इस टॉपिक को शुरू करूंगा। जनरेशन गैप एक बड़ी पुरानी टर्म है और इसमें हम अक्सर जो इसको डिफाइन करते हैं वो ये है कि दो जनरेशन्स का जो एक थॉट पैटर्न डिफरेंस होता है उसको हम जनरेशन गैप कह सकते हैं, जो कि अक्सर पेरेंट्स और उसके जो किड्स होते हैं उसके दरमियान में मौजूद होता है। लेकिन अभी हमारा जो ब्रेन है वो डिजिटल सिनारियो में एक ख़ास तरह का जो है चेंज ले रहा है और इसी मोमेंटम से आगे बढ़ रहा है। इस डिजिटल हैबिट को ले लेने की वजह से हम ये कह सकते हैं कि ब्रेन के अंदर एक रीजनरेशन का अमल हो रहा है, और इसकी प्रोसेसिंग वो नहीं रही जो आज से 30-40 साल पहले, जबकि ये जनरेशन गैप एक ख़ास अंदाज में हम इसका इस्तेमाल किया करते थे या इसको डिस्कस किया करते थे। अभी मेरा ख्याल है कि ज़रूरत है इस चीज़ की कि हमें जनरेशन गैप को भी रीडिफाइन करना पड़ेगा, और वो जनरेशन गैप जो पहले पेरेंट्स और किड्स में होता था, अभी मैं कह सकता हूँ कि वही जनरेशन गैप जो है अब एक ही सिबलिंग के दो जो डिफरेंट मेंबर्स हैं उनमें भी हो सकता है। ब्रेन में प्रोसेसिंग की इस तब्दीली की वजह से अभी आप इसके बहुत से जो है एग्जिबिशंस देख सकते हैं। बस मैं कह सकता हूँ कि हमारे ज़माने में आज से 20-30 साल पहले जो एफएससी का मटेरियल था, तो आज हम देखते हैं कि वही मटेरियल जो है वो जूनियर क्लासेस में स्प्रिंकल हो गया है और जूनियर क्लासेस उसको भी तैयार कर सकते हैं और उसको पूरी तरह कम्प्रीहेंड कर लेते हैं। हम कह सकते हैं कि जो ब्रेन है हमारा ये एक तरह से रीजनरेट हो रहा है, और रीजनरेट होके ये उस ट्रैक पे है जिसको हम हाइपर एक्टिव माइंड कहेंगे। हाइपर एक्टिव माइंड का मतलब है इसकी प्रोसेसिंग जो है बहुत तेज होती है, और इस तेज प्रोसेसिंग की वजह से जितने भी जो स्लो प्रोसेसेस होंगे लाइफ में, लर्निंग में, और लाइफ के जितने भी हमारे एस्पेक्ट्स हैं उसमें, तो वो ऑटोमेटिकली इसके साथ दो मामलात होंगे। या तो वो ग्रेजुअली सीज कर जाएंगे, यानी रुक जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, या फिर जो है उसकी मोस्ट ऑफ द जो है कंज्यूमर्स या पॉपुलेशन जो है उनसे अवॉइड करना शुरू कर देगी। अब इसकी एक मिसाल मैं ये दे सकता हूँ कि रीडिंग का जो प्रोसेस है, आज हम देखते हैं कि रीडिंग का प्रोसेस, बुक रीडिंग का प्रोसेस जो है ये ऑलमोस्ट सीज हो रहा है, या बहुत ही मुश्किल से इसको लोग इसकी तरफ आ रहे हैं। मैं तो ये कहूँगा कि अगर आप बुक्स बिल्कुल बच्चों के चेहरे के करीब भी लेके आ जाएं तो भी वो पढ़ना नहीं चाहेंगे, और इसकी मेन वजह यही है कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी मैचिंग है वो हमारे ब्रेन के साथ, खास तौर पे जो न्यू जनरेशन का ब्रेन है उसके साथ ये मैच नहीं कर रही। और ये प्रोसेस, ये मैकेनिज्म होने की वजह से इसका नतीजा ये निकल रहा है कि वो इससे अवॉइड कर रहे हैं। और हम देखते हैं कि इसमें जो कन्वर्जन हो रही है वो लिसनिंग और स्पोकन में हो रही है, क्योंकि लिसनिंग और स्पोकन जो है वो फास्ट प्रोसेसेस हैं, और चाहे वो लर्निंग का अमल है, चाहे वो लाइफ लर्निंग का अमल है, जो भी है उसमें आप देखेंगे कि रीडिंग जो है वो, या पेज जो है वो अपनी साख खो रहा है और आहिस्ता आहिस्ता वो बिहाइंड द सीन जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमने अपने बच्चों की लर्निंग करानी है फ्यूचर में, तो उनको कोई डिजिटल वे होगा कि जिसमें जितना भी रिटन मटेरियल है वो उनको या तो सुनाया जाए, या उनको जो है वो स्पोकन में उसको तेजी से उस पर से गो थ्रू करें। और इससे हम ये नतीजा भी निकाल सकते हैं कि वो लर्निंग मटेरियल जो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन करता है चीज़ों की, और जिसमें बहुत मटेरियल लिखा हुआ है, वो बच्चे जो हैं उनको अवॉइड करेंगे। और ये इस चीज़ का मुतकाज़ी है कि हमें अपने सिलेबस को ट्रिम भी करना पड़ेगा, और हमें गालबन उसका सिर्फ जिस्ट जो है वो पेश करना पड़ेगा। हमारे ब्रेन अब इतने हो चुके हैं कि अगर सिर्फ जिस्ट जो है उसको कम्प्रीहेंड करा दिया जाए या उसका कॉन्सेप्ट कंप्लीटली दे दिया जाए, तो हमारा ब्रेन जो है वो खुद उसको एक्सप्लेन कर लेता है,
اور اس کی ضرورت نہیں ہے کہ بہت سارا مٹیریل بکس کا پڑھا جائے اور وہ ایکسپلینیشن وہاں سے دیکھی جائے. اس پروسیس کو کہ اگر ہم سلیبس کو ٹرم کرتے ہیں اور برین ہمارا صرف جسٹ مانگتا ہے، اس کو ہم اسمارٹ لرننگ کہیں گے. اور یہ اسمارٹ لرننگ جو ہے یہ فیوچر کا ایک پروڈکٹ ہے. فیوچر میں جو ہم نے لرننگ کرنی ہے وہ اسی طرح بھاگتے بھاگتے سینسری وے میں اور بڑے تھوڑے سے ٹائم میں تھوڑے سے مٹیریل کے تھرو ہم نے بہت زیادہ ایکسپلینیشنز جو ہے وہ اپنے برینز میں ایبزارب کرنی ہیں. جو ایڈوانس کنٹریز ہیں ہم وہاں پہ یہی چیز دیکھتے ہیں کہ ان کے جو لرننگ مٹیریلز ہیں وہ بڑے بریف اور ٹو دا پوائنٹ ہیں، ویئرز کہ یہاں آپ چاہے کیمسٹری کو دیکھ لیں یا فزکس کو دیکھ لیں یا ادر سوشل سائنسز کو دیکھ لیں، یہاں پہ ایکسپلین بہت زیادہ کیا جاتا ہے. اور دوسرے نمبر پہ یہ کہ جو ایکسپلین کرنے کے لیے ایزی جو ٹولز ہونے چاہیے ان کا استعمال نہیں کیا جاتا، بلکہ اس ایکسپلینیشن کو بہت پرپیچ اور بہت کمپلیکس کر کے پیش کیا جاتا ہے، جس کا نتیجہ ایک فالتو محنت، ایکسٹرا ایفرٹ، اور جبکہ اس کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ بہت تھوڑی. ہم اگر ایجوکیشن کے پروسیس کو دیکھیں تو ایجوکیشن کے پروسیس میں جو فائنل گول ہوتا ہے وہ ایک کانسیپٹ بلڈنگ کے بعد ایک اچھی ایویلویشن ہے. اور یہ ایویلویشن میں صرف ایک سبجیکٹ کے لیے نہیں کہہ رہا کہ آپ کو کیمسٹری کی ایک بہت اچھی ایویلویشن ہو گئی ہے یا فزکس کی ہو گئی ہے، بلکہ اس ایویلویشن سے مراد جو ہے وہ لائف ایویلویشن ہے. یعنی آپ جتنے بھی لائف کے آپ کے کانسیپٹس ہیں وہ اتنے کلیئر اور صاف ہوں کہ جب بھی آپ کو اس کو ریپروڈیوس کرنے کی ضرورت پیش آئے تو آپ اس کو بے فکر ہو کے اور بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کسی بھی جگہ پہ پیش کر سکیں. لیکن اگر ہم یہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں وہ تمام میکانزمز یا وہ انوائرمنٹ اپنے ایجوکیشنل پروسیسز میں لے کے آنی پڑیں گی کہ ہمارے والدین جو ہیں وہ اپنے بچوں کو ٹیوشنز کے لیے بھیجتے ہیں، خاص طور پہ وہ بچے جو بہت چھوٹی عمر کے ہیں، 5-7 سال کی عمر میں ان کو بیگز ان کے اوپر لاد دیے جاتے ہیں اور وہ ٹیوشنز پہ شام کو ساری شام ان کی جو ہے وہ اس پہ لگتی ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ بیسکلی وہ بچہ آپ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ایک ٹیوشن پہ بہت کچھ لرننگ کر رہا ہے، لیکن یہی بچہ اگلے 10 سال میں اس مقام پہ پہنچے گا جہاں پہ اس نے بہت سائنٹیفک اور کمپلیکسٹیز کا جو ہے سامنا کرنا ہے اور بہت مشکل مٹیریلز کو اپنے سامنے دیکھنا ہے. لیکن اس طرح جب آپ ٹیوشن پہ بھیجتے ہیں تو وہ جو ہے آپ کو ایک طرح سے آپ کے برین کی جو ہیبٹ ڈیولپ کر رہا ہے. وہ برین کی ہیبٹ یہ ہے کہ آپ کو سلو لرنر بنا رہا ہے. بیسکلی یہ ٹیوشن شاید یہ کانسیپٹ بلڈنگ یا آپ کو لرننگ تو بہت تھوڑی دے، لیکن یہ آپ کے برین کو جو ہیبٹ دے گا وہ یہ دے گا کہ یہ سلو لرننگ کا عادی ہو جائے گا اور اگلے 10 سالوں میں جس جگہ پہ اس نے پہنچنا ہے تو یہ اس قابل نہیں ہوگا کہ یہ جو ہے اس کمپلیکس مٹیریل کو اچھی طرح ہینڈل کر سکے. ایک تو اس کا نقصان یہ ہوگا، یہ ہوتا ہے کہ یہ سلو لرنر بن جاتا ہے، اور دوسرا اس پروسیس میں جو اصل پروڈکٹیوٹی ہے ایجوکیشن پروسیس کی یعنی کریٹیوٹی وہ ختم ہو جاتی ہے. بچہ جو ہے وہ ٹوٹل ڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے، اس کا برین جو ہے وہ اسپون فیڈ کا ڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے اور وہ اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ کوئی کریٹیوٹی کر سکے. اور ایجوکیشن کے جو اصل پرپزز ہیں، جو گولز ہیں، وہ یہاں پہ ختم ہو جاتے ہیں. تو اس پروسیس سے میں یہ کہوں گا کہ اوائڈ کرنا ضروری ہے. خاص طور پہ چھوٹی عمر میں بچوں کو ہرگز ٹیوشن پہ نہیں بھیجنا چاہیے، بلکہ اس کے مقابلے میں کانسیپٹ بلڈنگ پہ توجہ دینی چاہیے، چاہے وہ آپ خود کریں یا کسی گائیڈر سے یہ کانسیپٹ بلڈنگ کریں. لیکن اس سارے پروسیس میں اصل جو چیز ہے کانسیپٹ بلڈنگ وہ ہونی چاہیے اور بہت ہی سمارٹ وے میں ہونی چاہیے. یعنی بچے کا بہت تھوڑا ٹائم لے کے تو اس کو بہت کچھ انکلکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر ایسا نہیں کریں گے تو اس کی یہ ہیبٹ برقرار رہے گی اور وہ آج سے 10 سال کے بعد بھی بہت سارا ٹائم لے کے جو ہے وہ بہت تھوڑا سا مٹیریل تیار کرے گا اور کریٹیوٹی جو ہے وہ بھی اس کے برین میں امبیڈ نہیں ہوگی یا وہ اس قابل نہیں ہوگا کہ خود سے کوئی چیز سوچ سکے اور ایک ڈائیورجنٹ قسم کی اس کی سوچ ڈیولپ ہو سکے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ایجوکیشنل پروسیس میں اسی لیے سوائے اس کے کہ یا تو ہم گورنمنٹ امپلائیز پیدا کر رہے ہیں یا پھر جو گورنمنٹ امپلائیز نہیں بنتے وہ کسی نہ کسی طرح ٹیچرز اور ٹیوٹرز بنے ہوئے ہیں اور یہی پروڈکٹیوٹی ہے ہماری. اور انوویشن یا ایکسپیریمنٹیشن یا کہہ لیں کہ انوینشن کا کوئی دور دور تک اتا پتہ نہیں ہے. ہم اگر اپنے اس پروسیس پہ توجہ دیں اور اسپیشل کانسیپٹ بلڈنگ اور اسمارٹ لرننگ اپنے بچوں میں انکلکیٹ کریں
تو آج سے 10 سال کے بعد یقیناً وہ بہت مختلف پرفارم کر رہے ہوں گے، اور صورتحال یہ کچھ نہیں ہوگی جو آج ہم اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہیں۔ آپ صرف انوویشن کا اسی بات سے اندازہ کر لیں کہ ہمارے ارد گرد کی جو 20 سالہ پرانی گاڑیاں ہیں تو آج تک ان کے بمپر چینج نہیں ہوئے، تو آپ باقی جو بڑی انوینشنز ہیں ان کی کیا بات کریں گے؟ اتنی ایجوکیشن ہونے کے باوجود جو ہے انوویشن اور انوینشن نہیں ہے، اس کا مطلب ہے یہاں پہ ہمیں اپنا آئیڈیا تبدیل کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ انشاءاللہ پھر ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ اپنے اس نئے پروگرام یعنی یونیک آئیڈیاز میں حاضر ہوں گے۔ آپ بھی اپنے نئے آئیڈیاز سے ضرور ہمیں جو ہے فیڈ بیک دیں اور شیئر کریں، انشاءاللہ ان کو بھی ہم اپنے ساتھ پروگرام میں شامل کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ